جیسے کہتے ہیں متلا ابر آلود ہے، متلا ساز ہے، سب سے آخر میں شعر ہو جس میں شاعر اپنا تحلس استعمال کرتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ مقطع، مقطع، قطع، قطع سے مقطع، ختم کر کر آخری، سب سے پہلے نبی کون بیٹھ کے اعتبار سے حضرت آدم علیہ السلام، ویسے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی نبی تھے جب آدم علیہ السلام ہے نا. نظر رسالت انبیاء کرام علیہ السلام کی جو جماعت تشریف لائی، سب سے پہلے آدم علیہ نبینا علیہ السلام اور سب سے آخر میں ہمارے اور آپ کے آقا مولا خاتم النبیین جناب محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اگر حضور نہ ہوتے تو آدم علیہ السلام بھی نہ ہوتے، کچھ بھی نہ ہوتا. اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ ایک نعت میں ارشاد فرماتے ہیں.